الرحمن علم القرآن. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم ما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين يا رب العالمين. Once again, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Is session mein main aapse is pehle section ke bare mein, iski tarteeb ke bare mein kuch baatein karna chahta hoon. Maine aapse pehle zikr kiya tha ki mere series mein do agenda hain. Ek to ayat ke bare mein, unke fawaid ke bare mein, hum par in ayat ki hikmat kaise apply hoti hai uske bare mein kuch baatein karni hai, aur dusra Quran ki jo khaas tarteeb hai uske bare mein kuch tabsara karna hai. To ye is dusre mamle ki baat hai, Quran ki tarteeb ke bare mein. Maine aapse pehle zikr kiya tha ki is surat ke 6 hisse hain, اور ان 12 آیات میں ہم نے جن کا بھی ہم نے مطالعہ کیا ہے، ہم نے پہلے حصے کا مطالعہ مکمل کیا ہے. ٹھیک ہے، اب اس کا ایک ذرا ایک اجمالی جائزہ لیتے ہیں. پہلی آیات میں یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم تنزیل العزیز الرحیم، ان پانچ آیات میں دو باتیں کی گئی ہیں. قرآن کی بات کی گئی ہے، قرآن پر قسم کھائی گئی ہے، اور ساتھ میں نبی کی بات کی گئی ہے کہ آپ واقعی اللہ تعالیٰ کے نبی ہیں، اور یہ واقعی اللہ تعالیٰ کی تنزیل ہے، اللہ تعالیٰ کی نازل کی گئی کتاب ہے. یہ پہلی بات ہے. دوسری بات، آپ کو کس لیے بھیجا گیا ہے؟ کہ آپ اس قوم کو خبردار کریں جس کو پہلے کبھی خبردار نہیں کیا گیا. میں نے یہاں خبرداری کا لفظ لکھا ہے صرف اس بات کے لیے، لِتُنذِرَ قَوْمًا مَا أُنذِرَ آبَاؤُهُمْ فَهُمْ غَافِلُونَ. اگلی بات جو کی ہے تعالیٰ نے، وہ یہ کہی ہے کہ ان کی اکثریت مانے گی کہ نہیں مانے گی. اکثریت نے انکار کر دینا، اکثریت کا انکار، لَقَدْ حَقَّ الْقَوْلُ عَلَىٰ أَكْثَرِهِمْ فَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے انکار کی وجہ کیا بتائی ہے، آگے دیوار پیچھے دیوار، یہاں پر گلے میں توک لگا ہوا، ہدایت کے تمام راستے بند. وَجَعَلْنَا مِن بَيْنِ اَيْدِهِمْ سَدًّا وَمِن خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ. پھر اس کے بعد، وَسَوَاءٌ عَلَيْهِمْ أَأَنذَرْتَهُمْ أَمْ لَمْ تُنذِرْهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ. اگر آپ انہیں خبردار کریں یا نہ کریں، انہوں نے نہیں ماننا، ان پر آپ کی دعوت کا کوئی اثر نہیں پڑنا. انما تنذر من اتبع الذکر وخشی الرحمن بالغیب. اس کے بعد بات کی جا رہی ہے، اگر آپ خبردار کریں گے بھی تو آپ خبرداری میں کامیاب صرف ایک خاص گروہ کے لیے ہوں گے، جو اندر ہی اندر دل میں شاید بات مان جائے، جو آپ کی بات کو فالو کر رہا ہوگا، آپ کی تذکیر کو، آپ کی یاد دہانی کو فالو کر رہا ہوگا، اور بعد میں ہی اپنے دل میں وہ اللہ تعالیٰ الرحمن کا خوف یا خشیہ اختیار کر لے. اس کو آپ خوشخبری دے دیں کہ اس کی مغفرت ہوگی، اور اس کو ایک بڑا عزت دینے والا اجر دیا جائے گا، وہ اجر کریم. آخری بات کی ہے، انا نحن نحیی الموتى ونكتب ما قدموا واثارهم وكل شيء احصيناه في امام مبين. ہم ہی نے دوبارہ زندہ کرنا ہے، اور ہم ہی نے ان کی تمام کرتوت کو ایک خاص واضح کتاب میں جمع کر دیا ہے. جن چیزوں کو انہوں نے آگے بھیجا ہے، جو اعمال کیے ہیں، اور جو پیچھے بھیجی ہے، جو آثار، یعنی جو روئنز پیچھے بھیجے ہیں، جو آثار پیچھے بھیجے ہیں، ان تمام کو ہم نے ریکارڈ کر لیا ہے. یہ بات کا خلاصہ ہے. لیکن اب اس بات کی ترتیب پر ذرا غور کرتے ہیں. اس کو سمجھنے سے ایک مزید بات میں پہلے کر دوں، قرآن میں دو طرح کی کتابوں کا بار بار ذکر ہے. پھر سے کہتا ہوں، دو طرح کی کتابوں کا بار بار ذکر ہے. ایک وہ کتاب جو نازل ہوتی ہے، دوسری وہ کتاب جو آپ کا اعمال نامہ ہے، جس میں بار بار چیزیں لکھی جا رہی ہیں. ان دونوں کا آپس میں ایک تقابل ہے. یہ ایک کتاب آپ کو ابھی دی جا رہی ہے. اس کتاب کے ساتھ آپ کا رد عمل کیا ہے، آپ کا اس کے ساتھ کیا ری ایکشن ہے، اس کے ساتھ آپ کا کیا تعلق ہے، اس کی بنیاد پر دوسری کتاب لکھی جائے گی. ابھی اس کتاب کی اہمیت مان لو، تاکہ وہ کتاب ٹھیک طریقے سے کھلے آخری دن. سمجھ رہے ہیں بات؟ اسی لیے کئی مقامات پر قرآن میں، یا پہلے اعمال کی کتاب اور پھر وحی کی کتاب، یا پہلے وحی کی کتاب اور پھر اعمال کی کتاب کا ذکر ہے. اس بات کو سامنے رکھتے ہوئے اگر آپ اندازہ کریں، یہاں پر بات شروع ہوئی ہے اللہ کی کتاب سے، رائٹ؟ اور بات ختم کہاں ہوئی ہے؟ ہماری کتاب سے. کتاب سے بات شروع ہوئی ہے، کتاب سے بات ختم ہوئی ہے. کتاب کے ساتھ ایک انسان کا ذکر ہے، رسول کا. یہاں پر کتاب کے ساتھ تمہارا ذکر ہے، ہم اور ہماری کتاب، نبی اور اس کی کتاب. یہاں سے بات شروع اور ختم ہوتی ہے. دوسری بات کہی تھی، عربی میں ہے، لِتُنذِرَ قَوْمًا مَا أُنذِرَ آبَاؤُهُمْ، تاکہ آپ خبردار کریں اس قوم کو جس کو پہلے کبھی خبردار نہیں کیا گیا، وہ لوگ غافل ہیں. اِنَّمَا تُنذِرُ مَنِ اتَّبَعَ الذِّكْرِ وَخَشِيَ الرَّحْمَنَ بِالْغَيْبِ. آپ خبردار صرف اسی کو کر سکیں گے
جو آپ کی بات سن کر اندر ہی اندر خدا کا خوف اختیار کر لے. خبرداری کی بات دوسری بات تھی, اور سیکنڈ لاسٹ بات بھی خبرداری کی ہے. تیسری بات کہی, لقد حق القول على اکثرهم فهم, آخری الفاظ ہیں, فهم لا يؤمنون. اکثریت پر بات واضح ہو چکی ہے, اس کے باوجود وہ کیا کریں گے؟ لا یؤمنون کے الفاظ ہیں, ایمان نہیں لائیں گے. الفاظ یاد رکھنا, لا یؤمنون. یہاں پر کہا ہے وسواء علیہم اانذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون. لا یؤمنون یہاں ہے اور لا یؤمنون یہاں ہے. درمیان میں بات کی ہے کہ آگے سے دیوار بند, پیچھے سے دیوار بند, اوپر سے بند اور توق. یہ قرآن کا ایک سٹائل ہے, بات جہاں شروع ہوتی ہے اس کے بالمقابل کوئی بات ختم ہوتی ہے, دوسری بات اور پیچھے سے دوسری بات, تیسری بات اور پیچھے سے تیسری بات, اور پھر درمیان میں کوئی بات. اٹس اے سیمیٹری. اور یہ اسلوب آپ اندازہ کریں, اگر آپ کوئی پیراگراف لکھتے ہیں, ٹھیک ہے, آپ کو اس بات کا احساس رہتا ہے کہ میں نے پہلی, دوسری, تیسری, چوتھی, پانچویں, چھٹی, ساتویں بات کیا کی تھی, اور پہلی کا ساتویں کے ساتھ, دوسری کا چھٹی کے ساتھ, تیسری کا پانچویں کے ساتھ, آپ کے دماغ میں یہ بات رہتی ہے. اور اگر رہتی بھی ہو تو آپ کو لکھنا پڑے گا نا, لکھے بغیر کیسے اس بات کا خیال رکھو گے؟ قرآن کے بارے میں کیا کہا ہے, یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین. کیسے نبی کو یہ کتاب دی گئی ہے جو نہ پڑھتا ہے نہ لکھتا ہے؟ یہ زبانی کلام ہے. زبانی کلام میں ایسی ترتیب ہونا, ایسی ترتیب, اور یہ آپ کو شاید لگے کہ تو چلو اچھا ہے, ایک حادثے کے طور پہ پہلی بار آیت میں ایسی بات نکل آئی. میں آپ کو انشاءاللہ دکھاؤں گا ہر سیکشن, کتنے سیکشن بتائے تھے میں نے, چھ, ہر سیکشن میں یہ معاملہ ہے. ایک ایک سیکشن میں اس کی اپنی ایک خاص ترتیب ہے, جس طرح بات مکمل اس طرح کی گئی ہے. اور پھر جب وہ تمام سیکشن مکمل ہوتے ہیں تو پوری صورت اکٹھی ہو کر اس کی بھی ایک اپنی سیمیٹری بنتی ہے. اس قسم کی ترتیب کا مطالعہ میں نے اب تک تقریباً 25 صورتوں کا کیا ہے, جہاں تک میں پہنچا ہوں. اور ابھی تک اس ہر ایک کا سٹرکچر اس قسم کا نہیں ہے, لیکن اس کے قریب کم از کم ضرور ہے. اور ہر ایک میں کچھ ایسی عجیب ترتیب ہے, جتنا میں اور ترتیب پڑھتا ہوں میں کہتا ہوں یہ کیسے ممکن ہے, یہ کیسے انسان کے لیے ممکن ہے. اور یہی وہ چیز ہے جس کے بارے میں نے ریمن فیرن کا ذکر کیا تھا کہ اس کا مطالعہ کر کے وہ کہتا ہے دس از ٹو مچ, دس از بیانڈ ہیومن کیپیبلٹی, سبحان اللہ. تو یہ پہلی بات میں آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا تھا کہ جب بھی ہم کسی سیکشن کا مطالعہ مکمل کریں گے, پھر اس کا ایک اجمالی نظر اس پر نظر رکھ کے کہ اس کی آرگنائزیشن, اس کا اسٹرکچر کیسا ہے, پھر اس کے بعد آگے بات کریں گے ان شاء اللہ تعالیٰ. بارک اللہ لی و لکم فی القرآن الحکیم و نفعنی و ایاکم الآیات و ذکر الحکیم. الرحمن علم القرآن, الرحمن علم القرآن. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين, ثم أما بعد, فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي, آمين يا رب العالمين. اب نبیوں کا جواب ہے, نبیوں سے کہا گیا تھا, رسولوں سے کہا گیا تھا کہ تم لوگ جھوٹ بول رہے ہو, کوئی خدا نے کچھ نہیں بھیجا. ان کا جواب ہے, ہمارا رب اچھی طرح جانتا ہے کہ ہم تمہاری طرف رسول بھیجے گئے ہیں, ہمیں تمہارے ووٹ کی ضرورت نہیں ہے. تم مانو یا نہ مانو, اس سے ہمارے کانفیڈنس میں کوئی فرق نہیں پڑتا. یہ بھی بہت گہری حقیقت ہے. ہم اب ایسے ٹائم میں رہ رہے ہیں, ایسے وقت میں رہ رہے ہیں کہ ہمارے بچے جب کالج جاتے ہیں, ہائی اسکول جاتے ہیں, اسلام کا مذاق اڑایا جاتا ہے, اسلام کے بارے میں الٹی سیدھی باتیں کی جاتی ہے. اگر آپ سے کئی زیادہ انٹیلیجنٹ لوگ, آپ کے کالج پروفیسرز, آپ کے پیئرز, ان کے نزدیک دین کی کوئی تک نہیں بنتی, تو پھر آپ کے دماغ میں بھی آتا ہے اگر ان لوگوں کے ذہن میں کوئی تک نہیں بنتی تو پھر واقعی اس میں تو وزن ہے بات میں. یعنی اگر آپ نے خود بات کو پرکھا نہ بھی ہو, کیونکہ آپ کے دماغ میں, آپ کے دل میں اکثریت کی ایک عزت ہوتی ہے, اگر سبھی کہہ رہے ہیں تو کیسے غلط ہے یہ؟ تو بلکہ ہمارے کلچر کا بھی حصہ ہے, ہم غلط باتیں بھی کرتے ہیں. اگر آپ کی فیملی میں کوئی آپ پر تنقید کر دے کہ ایسا نہیں کرنا چاہیے, حرام ہے, آپ کیا کہتے ہیں؟ تو سبھی کرتے ہیں. جب کوئی سبھی کر رہے ہو نا تو وہ صحیح ہونی چاہیے بات. اب یہی بات, یہی جو زہر ہے آ کے یہ ہمیں ڈس رہا ہے. کیوں؟ اب ہماری اولاد اسکول میں ہے, اسکول میں تمام مذاق کو مذاق اڑایا جاتا ہے. اب وہ کہہ رہے ہیں اگر وہ مذہب ہر ایک کے لیے مذاق ہے. اب جو آپ کی مینٹیلیٹی تھی وہی مینٹیلیٹی اب آپ کے بچوں میں آ رہی ہے, اب پتہ چل رہا ہے کہ کیا ہوتا ہے اس مینٹیلیٹی کے ساتھ. یہ ذہنیت
خود سے ادعو الى اللہ علی بصیرت کے مخالف ہے. یعنی میرا دین اس لیے نہیں ہے کہ میرے والدین مسلمان ہیں, میں مسلمان اس لیے نہیں ہوں کہ میں پاکستان سے تعلق رکھتا ہوں, مجھے مسلمان اس لیے ہونا ہے کہ میں خود آنکھیں کھول کر اس اسلام پر میرا دل ٹھکائے آ کے, میرا دل و دماغ ٹھکے آ کے میں مطمئن ہوں کہ یہ سچ ہے. جب تک ایسا نہیں ہوگا تب تک آپ اگلی نسل میں ایسے لوگ پائیں گے جو مسلمان تو صرف نام کے ہیں لیکن ان کو یہ بھی نہیں پتا وہ مسلمان ہیں کیوں. آج میرے نزدیک اسلام کی سب سے اہم تعلیم بتایا کیا ہے, تم مسلمان کیوں ہو. اسلام کیا ہے وہ بعد کی بات ہے, نماز کیسے پڑھتے ہیں, روزہ کیسے رکھتے ہیں, وضو کیسے کرتے ہیں, قرآن کیسے پڑھتے ہیں, یہ سب بات کی بات ہے, یہ دینی تعلیم نہیں ہے. اصل دینی تعلیم کیا ہے, تم مسلمان ہو کیوں. اس بات کا صحیح جواب اگر دل و دماغ میں ٹھک جائے پھر نماز سیکھنا, روزہ سیکھنا اس کو بچے کو کہنے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی, وہ خود ہی سیکھ لے گا, خود ہی سیکھ لے گی, کیونکہ اس کو پتا ہے وہ مسلمان کیوں ہے. ہم نے کیا کیا, بچے کو قرآن پڑھنا سکھا دو, وضو سکھا دو, کچھ صورتیں یاد کرا دو, مولوی صاحب کو گھر پہ بلا کے پورا ناظرہ ختم کرا دو, پھر اس کے بعد پارٹی بھی دے دو, بلکہ کچھ دیندار فیملیوں سے بچے کو حفظ بھی کرا دو, اس کو پھر بھی نہیں پتا ایک سوال کا جواب, آپ مسلمان ہیں کیوں, کس بنیاد پر ہیں. اس لیے تو قرآن کا مطالعہ صرف علم کے حساب سے نہیں, دلیل کے مطابق, یعنی قرآن کو صحیح طرح سمجھنا, اس سے کیا ہوتا ہے انسان کے اندر ایک بات, ایک حقیقت دل کے اندر تک گھس جاتی ہے کہ میں واقعی مسلمان ہوں. اسی بات سے میں یہ نکال رہا ہوں, ربنا یعلم انا الیکم لمرسلون, ہمیں تم لوگوں کی ویلیڈیشن نہیں چاہیے, اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمیں پتہ ہے, ہمارے رب کو پتا ہے ہم تمہاری طرف بھیجے گئے ہیں, وہاں سے ہمیں دلیل ہے, وہ ہمارے لیے کافی ہے. وما علینا الا البلاغ المبین, اور ہماری ذمہ داری صرف واضح طور پر بات پہنچا دینا ہے. البلاغ المبین, مبین کے معنی سمجھنا اور بلاغ کے معنی سمجھنا بہت ضروری ہے, کہ بلاغ کے معنی عربی میں ہوتے ہیں اندر تک پہنچانا, دل تک پہنچانا, مبین کے معنی ہوتے ہیں واضح اور واضح کرنے والی, یعنی بات صحیح طریقے سے کرنا اور ایسے کرنا کہ سننے والے کے سارے سوالوں کا جواب بھی آ جائے. مبین میں دونوں چیزیں شامل ہیں. ہمارا مقصد ہے آ کے ہم سے پوچھو, نبیوں نے کہا, اگر تمہیں کوئی اشکال ہے, کوئی کنفیوژن ہے تو آ کے پوچھ لو, ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ ہم تمہارے سوالوں کا جواب دیں. ایک طرح کے سوال ہوتے ہیں جو صرف تنزیہ ہوتے ہیں, جو انکاری ہوتے ہیں, کچھ سوال ہوتے ہیں واقعی مجھے شک ہے, مجھے یہ بات سمجھ نہیں آ رہی, وہ بات سمجھ نہیں آ رہی, ان معاملات میں میرے پاس ہے, میں جواب دوں گا. وما علینا الا البلاغ المبین. اور پھر دوسری بات, تم تک بات پہنچ جائے, مجھے تو تم سے ایسے بات کرنی ہے کہ میں انشور کر لوں, جیسے میں ابھی آپ کے ساتھ بیٹھا ہوا ہوں, ابھی آپ بیٹھے سن رہے ہیں, کیا آپ ابھی سو رہے ہیں, ابھی آپ سوشل میڈیا پر ہیں, اپنے فون پر کوئی گیم کھیل رہے ہیں, مجھے کیا پتا, یا آپ روحانی سفر پہ ہیں ابھی پتہ نہیں کہاں پہنچے ہوئے ہیں. ٹیچر کا مقصد کیا ہوتا ہے, وہ صرف لیکچر نہیں دیتا جیسے میں دے رہا ہوں, ٹیچر کا مقصد ہے بات سمجھ میں آئی, اچھا یہ سالو کرو ذرا پرابلم, وہ چیک نہیں کرتا آگے جا کے, اور جب تک اس کو تسلی نہ ہو جائے کہ بات پہنچ گئی ہے اگلے لیسن تک نہیں جاتا بندہ. یہ رسولوں کا کام ہے البلاغ المبین, واضح کر دینا اور وضاحت لے لینا کہ بات پہنچ گئی ہے نا. جیسے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری خطبے میں بات پہنچا دی کیا, میں نے آگے سے جواب ملا نا, تو جواب ملا تو اس کا مطلب کنفرم ہو گئی بات. قالوا انا تطیرنا بكم, ہم تم سب کو منحوس سمجھتے ہیں, یعنی تمہاری وجہ سے ہماری قوم پہ تباہی آنی شروع ہو جائے گی. لئن لم تنتهوا لنرجمنکم, اگر تم اس تبلیغ دعوت ان باتوں سے باز نہ آئے تو ہم نے تم لوگوں کو سنسار کر دینا ہے, پتھر مار مار کے ہلاک کر دینا ہے. لنرجمنکم وَلَيَمَسَّنَّكُم مِّنَّا عَذَابٌ أَلِيمٌ, اور اس کے مزید نہ صرف ہمیں تمہیں پتھر ماریں گے, ہم اس کے مزید ہماری طرف سے تمہیں کوئی تکلیف دینے والا عذاب بھی آئے گا, ہمیں ٹارچر بھی کریں گے تم لوگوں کو. وَلَيَمَسَّنَّكُم مِّنَّا عَذَابٌ أَلِيمٌ, اب بات کیا سامنے آ رہی ہے, انبیاء ایسی بات کرتے ہیں جو لوگوں کو سننا گوارا نہیں ہوتی, جس سے انبیاء سے نرم شخصیت کس کی ہوگی, انبیاء سے زیادہ رحمت کون کرے گا, رسولوں سے زیادہ رحمت کون کرے گا, اس تمام رحمت اور اس تمام شفقت کے باوجود کیا کچھ کرنے کو تیار نہیں ہوتے ان کے خلاف, کیا جرم کیا انہوں نے, بات ہی تو کی ہے نا, کچھ باتیں ہی ایسی ہیں جس سے زیادہ ہائی کرائم نہیں ہے کسی سوسائٹی میں. دیکھیے ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام, انہوں نے کچھ باتیں ایسی کی جو ایک خاص طبقے کو بہت آفینسو, بہت بری لگی. ویل للمطففین الذین اذا اکتالوا علی الناس یستوفون, ایسے لوگ جو بزنس میں اپنے کسٹمر کو تھوڑا سا چیٹ کرتے ہیں, متفف تھوڑا سا چیٹ کرتا ہے,
ایک کلو چاول دینے تھے 0.95 دے دیے, تھوڑے سے اس کو پتہ نہیں چلا, وہ ایک ہوتا ہے نا وہ کیا مارجن آف ایئر, تھوڑی بہت وہ اپنے فیور میں رکھتا ہے, تھوڑا سا کچھ بچت ہو جائے. یہ ہے متفف. یہ کون کرتے ہیں؟ بزنس پیپل کرتے ہیں, بزنس لوگ ہی کرتے ہیں نا. آج ماڈرن ڈے اینڈ ایج میں کوئی کانٹریکٹ ہوگا, کوئی سروس کانٹریکٹ ہوگا, کسی نے آپ سے ڈیولپمنٹ کرانی ہے, کوئی فائنینشیل اکاؤنٹنگ کروانی ہے, وہ آورلی آپ کو پے کر رہے ہیں, 3 گھنٹے میں کام مکمل ہو گیا, 6 مہینے کا کانٹریکٹ ہے, پیسے آپ لے رہے ہیں, کبھی نہیں ہوا, ابھی نہیں ہوا, سارے کانٹریکٹرز بیٹھے ہوئے ہیں آرام سے, پیسے نکل رہے ہیں. دیٹس تخفیف. یہ کون لوگ کرتے ہیں؟ جن کے پاس پیسہ زیادہ ہوتا ہے, اور جن کے پاس پیسہ زیادہ ہوتا ہے ان کی کرپشن ہائی لائٹ کرنا, وہ پھر ان کے پاس کیونکہ پیسے بھی ہوتے ہیں, ان کی جیبوں میں حکمران بھی ہوتے ہیں, ان کو افینڈ کرنے سے آپ پہ مشکل آئے گی, آپ پہ مصیبتیں آئیں گی. انبیاء نے بڑے بڑوں کے پہ تنقید کی ہے پہلے, تو ان پر پھر مصیبتیں بھی آئی ہیں. کسی غریب کی تنقید کر دو تو برا تو مانے گا, کر کیا لے گا, وہ کر کیا لے گا. یہاں پر بات ہو رہی ہے بولے يَمَسَّنَّكُم مِّنَّا عَذَابٌ أَلِيمٌ, ہم تمہیں عذاب دیں گے, ٹارچر کریں گے, کیونکہ ان کو ٹارچر دینے کی اتھارٹی ہے. قَالُوا طَائِرُكُمْ مَعَكُمْ, انہوں نے صاف کہہ دیا یہ تمہارے ساتھ ہی ہے. کہنے کا مطلب یہ پرندہ, یہ تمہارے ذہن کی جو امیجنیٹو باتیں ہیں اپنی گھڑی ہوئی یہ میتھولوجی, یہ تم اپنے پاس ہی رکھو, یہ اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے. طَائِرُكُمْ مَعَكُمْ, انبیاء رسولوں کا کام کیا ہے؟ لوگوں کی جو سپرسٹیشنز ہوتی ہیں نا, اس سے بڑی لعنت ہوتی ہے, ایسے نہیں کرنا, او ہو ہو, وہ سب ختم کرو. طائرکم معکم ان ذکرتم, یہ سب تم اس لیے کر رہے ہو کہ تم کو یاد دہانی کرائی جا رہی ہے, تم سے اچھی بات کی جا رہی ہے, تم اس کے جواب میں یہ باتیں کرتے ہو. ان ذکرتم بل انتم قوم مسرفون, تم تو بہت ہی آگے جانے والی قوم ہو. بات کہاں ہو رہی ہے؟ تم مار دیں گے, عذاب دیں گے, ٹارچر کریں گے, کہاں تک بات لے جا رہے ہو؟ کیسی ایکسیسو قوم ہو تم؟ اسراف کہتے ہیں حد سے آگے بڑھنے والی بات. کیسے کیسی بےہودہ قسم کی بات کر رہے ہو, کیسی بڑی بھی آگے کی بات کر رہے ہو؟ یہ ہمیں سمجھانے کے لیے کہ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ آپ تو بات ریزنیبل کر رہے ہوں گے, لیکن آپ کو خاموش کرنے کے لیے وہ بہت ہی آگے جا کے اتنا غصے میں بھڑک کے آپ کو ایسا ڈرائیں گے کہ آپ آگے بات کرنے کی ضرورت نہیں کریں گے. اور میں حکومت کی بات نہیں کر رہا, میں فیملیز کی بات کر رہا ہوں. فیملیز کے اندر کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں, کوئی بڑے ہیں آپ کے یا کوئی ایک خالہ ہیں خاص قسم کی, ان سے آپ کہہ کے تو دیکھیں کہ خالہ وہ جو آپ اس دن کہہ رہی تھیں وہ ذرا غلط تھا. کوئی گھر میں کہنے کی ضرورت نہیں کرے گا, سب کو معلوم ہے, کسی نے منہ نہیں کھولنا, سب چپ رہیں گے. کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں اپنے غصے کی ایسی وہ دھوس جماتے ہیں سوسائٹی میں, کمیونٹی میں, کبھی گھرانے میں, کہ وہ غلط کرتے چلے جاتے ہیں, کرتے چلے جاتے ہیں. کوئی اگر تھوڑا سا کہنے کی بھی کوشش کرے تو ایسے سنائیں گے کہ ابھی کسی اور کے دماغ میں بھی نہیں جائے گا کہ آگے کبھی کوئی بات ان کے سامنے کر دیں. یہ ہے, تم لوگوں نے بات نہ کی, تم نے بات بند نہ کی, تو دیکھنا میں تمہارے ساتھ کیا کرتا ہوں. صرف اس لیے کہ تمہیں نصیحت کی جا رہی ہے, تم آگے بہت بڑھ کے اس طرح کی بات کرتی. یہ ٹیکٹک ہوتی ہے لوگوں کی, اور یہی قرآن میں اس پر تبصرہ ہے. ایسے لوگوں سے ڈرنا نہیں چاہیے, ان سے پھر بھی صاف دل سے, صاف دماغ سے, تحمل سے بات کرنی چاہیے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن الحکیم ونفعنی وإیاکم والآیات وذکر الحکیم. الرحمن علم القرآن, الرحمن علم القرآن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين, اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. فالحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم ما بعد, once again السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى, مدينة کے یعنی شہر کے بعید ترین کونے سے ایک آدمی بھاگتا ہوا آیا, ایک آدمی جس کا نام بھی ذکر نہیں ہے قرآن میں. تین انبیاء کی بات ہو چکی ہے نا, تین رسول ہیں بات کر رہے ہیں, اب ایک آدمی ہے جو کسی کونے سے بھاگتا ہوا ہے. شروع میں بات کی تھی کہ یہ گاؤں تھا اصحاب القریہ, اب شہر کی بات ہو رہی ہے. یہ رسول گاؤں میں تھے اور دور دور تک ان کی بات پہنچ گئی, اور کسی دور کے کونے میں کسی تک پہنچی, اور اس کے دل میں یہ بات اتر گئی. جس قوم پر یہ آئے تھے
وہ لوگ سننے کو تیار نہیں, اور کسی دوسرے شہر میں کسی بعید کونے میں کسی پر کسی تک تھوڑی سی بھی بات پہنچی اور اللہ نے اس کا دل بدل دیا, وہ بھاگتا ہوا آ گیا وہاں سے. وہ جا امین اقصل مدینہ تھی رجل یسا, یہ اللہ تعالیٰ نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک کیس اسٹڈی دیا. اب ایسی قوم کی مثال دی ہے جس میں کوئی ماننے کوئی تیار نہیں ہے, دور سے ایک آیا ہے مان کے, وہاں سے بھاگتا ہوا آیا ہے, اور اس کے بھاگنے کو کم من مغمور فی الارض مشہور فی السماء, امام رازی نے اس کے بارے میں کہا تھا, کتنے لوگ ہیں جو دنیا میں کوئی نہیں جانتا اور آسمان میں بڑے مشہور ہیں. سبحان اللہ, ہمیں اس کا نام نہیں معلوم, فرشتوں کو سب کو پتا ہوگا. قرآن میں اس کا ذکر ہے, ہم اس کے نام رجل یسعى, بھاگتا ہوا آدمی, یہ اس کا اعزاز ہے قرآن میں. اب چھ یہ آتے ہیں, قالا, آ کے کہتے ہیں, یا قوم اتبعوا المرسلین, میری قوم رسولوں کی اتباع کرو, رسولوں کی بات مان لو. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ کے سامنے تین رسول کھڑے ہیں, آپ کو بولنے کی کیا ضرورت ہے؟ ہوتا ہے نا کہ بڑے مولانا صاحب ہوں تو آپ چپ کر کے بیٹھے رہیں, بڑے ہیں آپ کو کیا بولنے کی ضرورت ہے؟ یہاں کوئی عالم بھی نہیں ہے, یہاں کون ہیں؟ تین رسول, ایک بھی نہیں تین رسول. جب تین رسول ہیں تو ایک دور سے آ کے کوئی, اس نے تو ہلکی پھلکی کو بات سنی ہوگی, اس نے کون سے بڑی وحی کی تعلیم لی ہے, وہ آ کے تقریر کر رہا ہے. مزے کی بات یہ ہے کہ ابھی تک آپ نے جو مکالمہ پڑھا ہے اس میں کون بات کر رہا تھا؟ انبیاء. کچھ آیات میں جو رسولوں نے بات کی اس کا ذکر ہے. اس کے ذریعے نبی کو علیہ الصلوۃ والسلام یہ بتایا جا رہا ہے کہ آپ کی قوم میں ایسے آپ کے متبعین ہوں گے, آپ کے اطاعت کرنے والے ہوں گے, جو آپ کا مشن اٹھائیں گے, آپ کے ساتھ یہ کام کریں گے, آپ کے پیغام کے پیغمبر بنیں گے. اب یہ ہر امتی کی ذمہ داری بنے گی, چاہے امت دنیا کی ایک بڑی فیصد ہو یا ایک ہی انسان ہو, اس نے یہ کام آگے کرنا ہے. رسولوں پر نہیں چھوڑ دینا, وہ تو ہیں تین رسول, میری کیا ذمہ داری ہے؟ چلو وہ کر لیں گے, ویسے تو عام طور پہ ایک ہوتا ہے, یہاں تو تین تھی نا, خیر ہے ان کی, کر لیں گے. نہ, مجھے اپنا کام کرنا ہے, اپنی کنٹریبیوشن مجھے کرنی ہے. اس نے آ کے بات شروع کر دی. اب آ کے کہتے ہیں, اب جو بھاگتے ہوئے آئے اس سے کیا ملا کہ ایک ارجنسی ہے, ٹہلتے ہوئے نہیں آئے کہ ابھی تو بہت ٹائم ہے, وہ تو کر رہے ہوں گے کام, ٹھیک ہے. میں اب یعنی آپ اس کام کو جب دین کو شیئر کریں گے کسی سے تو آپ میں ایک ارجنسی ہونی چاہیے. قال یا قوم اتبعوا المرسلین, آپ ان کی اطاعت کیجئے. انہوں نے مزے کی بات یہ کی کہ آپ کو بس رسولوں کی بات ماننی ہے اور کچھ آپ کو کرنے کی ضرورت نہیں ہے, یعنی یہ دین بہت آسان ہے, بس رسولوں کی بات مان لو. دیکھیے ہمارے دین میں اس کی بڑی خوبصورتی پتہ ہے کیا ہے؟ بہت سمپل ہے. کتنے کتنے رسول آئے, کتنی کتنی مختلف خطوں میں زمین کے آئے, کتنے مختلف ادوار میں آئے, اور جب آپ ان کا غور سے مطالعہ کریں تو کیا وہ مختلف باتیں کر رہے ہیں یا ایک ہی بات کر رہے ہیں؟ ایک ہی بات کر رہے ہیں, اور وہ بات بھی کوئی اتنی پیچیدہ نہیں ہے, کوئی ایسی کمپلیکیٹڈ سی بات نہیں, بہت سیدھی سیدھی صاف صاف بات ہے, یہ کرو یہ نہ کرو, اتنی کو بہت گہری بات تو نہیں ہے, اتنی کو مشکل بات تو نہیں ہے. ہدایت کے معاملے میں قرآن نے کوئی ایسی مشکل اور بہت کمپلیکس قسم کی فلسفیکل بات نہیں کی, بہت سمپل سی باتیں. عامل الصالحات کے معنی عربی میں یہ نہیں ہے کہ انہوں نے نیک کام کیا, اس کا مطلب صالحات جمع قلعہ کہتے ہیں, انہوں نے کچھ نیک کام کیے. آپ کو بہت لمبی لسٹ نہیں دی گئی نیک کاموں کی, بس تھوڑی سی چیزیں ہیں. یحلل علیہم الطیبات ویحرم علیہم الخبائث, اس کے مزید جو اچھی چیزیں وہ حلال کر دی ہیں, اور جو خبیث چیزیں ہیں, جو ناپاک چیزیں, وہ حرام کر دی ہیں. دیٹس اٹ, سمپل. ہم نے کیا کیا ہے دین میں؟ ہمیں کمپلیکیشنز کی ایک ایڈکشن ہے, ہم نے اسلام کو بھی کمپلیکیٹڈ بنا دیا ہے, بہت کمپلیکیٹڈ, بہت ہی پیچیدہ, کوئی پیچیدہ بات ہی نہیں. پھر علم الکلام کے مسئلے میں بڑھ جاتے ہیں, عقیدے کے مسئلے میں بڑھ جاتے ہیں. کون سے نبی نے ایسی بات کی ہے؟ آپ کے عقیدے میں اور ابراہیم علیہ السلام کے عقیدے میں کیا فرق ہونا چاہیے؟ کچھ بھی نہیں. ہمارا عقیدہ ابراہیم علیہ السلام کا عقیدہ ہے. خدا کے بارے میں جو معلومات انبیاء نے بتا دی, اس سے مزید آپ کو کیا چیڑ ہے پتہ کرنے کی؟ اس مزید غیبیات میں گھسنے کی کیا شوق ہے آپ کو؟ اسی کو کہتے ہیں وما یعلم تأویلہ الا اللہ. کچھ چیزیں ہوتی ہیں جن کے دلوں میں ٹیڑھ ہوتا ہے نا, وہ انہی چیزوں کے پیچھے پڑتے ہیں جن کے بارے میں نبیوں نے بات نہیں کی, اسی کا پیچھا لگا رہنا ہے. اور اللہ تعالیٰ کہہ رہا تھا ان چیزوں کی انٹرپریٹیشن, ان چیزوں کی تعویل سوائے خدا کے کسی کو نہیں معلوم, پڑھتے رہو پیچھے, نہیں ملنا جواب. وما یعلم تأویلہ الا اللہ. سو اتبع المرسلین میں بھی پورا فلسفہ ہے دین کا, انبیاء تک بات کو مختصر رکھو, بات سمپل رہے گی.
رسولوں تک بات کو رکھو, بات سمپل ہے. ہمارے نبی کی بھی یہی مثال ہے علیہ الصلاۃ والسلام. آگے نبیوں کے بارے میں بھی جو کہا ہے کہ قریہ تھا اور پھر مدینہ کی بات کی گئی ہے. انبیاء جو ہمارے رسول جو بھیجے گئے ہیں وہ مکے میں کیوں بھیجے گئے ہیں؟ مکہ ایک عجیب جگہ ہے, ایک قریہ بھی ہے مدینہ بھی ہے. قریہ یوں ہے کہ چھوٹا گاؤں ہے, مدینہ کہتے ہیں ایک سٹی سینٹر کو, سٹی سینٹر کو جو کلچرل سینٹر ہو نا کسی جگہ کا اس کو مدینہ کہتے ہیں. تو مدینہ کے حساب سے کیونکہ تمام قبائل واپس رجوع کرتے تھے مکہ کی طرف, ان کی ساری اکانومی مکہ کے ساتھ کنیکٹڈ تھی, وہاں اسلام آ جائے تو وہاں سے ہر جگہ پھیلے گا. وہاں بھی اللہ تعالیٰ نے اپنے انبیاء کی ایک سنت بیان کر دی کہ ہمیں اگر اسلام کی سروس کرنی ہے تو ہمیں گاؤں سے نکل کے, ہمیں چھوٹے ٹاؤن سے نکل کے جہاں پر جو ابراہیم علیہ السلام جب دعوت دیتے ہیں تو جہاں شرک کا اڈا تھا نا وہاں سے دعوت دی ہے. مکہ شرک کا اڈا بن چکا تھا, وہاں سے دعوت شروع ہوئی ہے نبی کی علیہ الصلوۃ والسلام. ہمارا کام صرف یہ, ہماری ذہنیت اب یہ بن گئی ہے کہ ہمیں ایک اسلامی ماحول میں ہونا چاہیے, ہمیں ایک سیف ماحول میں ہونا چاہیے. آپ مجھے بتائیں کون سے انبیاء تھے جو اسلامی ماحول میں تھے, کون سے رسول تھے جو اسلامی ماحول میں تھے؟ ہمارے اپنے نبی کی سیرت کیا ہے علیہ الصلوۃ والسلام؟ مکے کی سیرت ہے, پھر مدینہ کی سیرت ہے. مدینہ میں بھی ہم مائنورٹی تھے, گورننس تھی ہمارے پاس, مسلمان پھر بھی مائنورٹی تھے. مدینہ کا کلچر پھر بھی نان مسلم تھا, وہاں پھر بھی ہر قسم کی حرکت ہو رہی تھی مدینہ میں, ہر قسم کے کرائمز ہو رہے تھے مدینہ میں. وہاں پر اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو بھیجا ہے. تو ہمیں ایک ماحول سے نہیں ڈرنا, جس ماحول میں خدا کی نافرمانی ہو رہی ہے اس سے ہمیں نہیں ڈرنا. اسی اندھیرے میں ہی تو روشنی کی ضرورت ہوتی ہے, روشنی کی طرف کہاں بھاگ رہے ہو؟ تمہیں روشنی بنا کے بھیجا گیا ہے. دیٹس دا ہول پوائنٹ. فی بیوت اذن اللہ ان ترفع, ایسے گھر جن کو اللہ تعالیٰ نے, جن کا مکان اونچا اس لیے کیا ہے کہ ان کے اندر روشنی ہے. اینی ہاؤ, اتبعوا من لا یسألکم اجرا وہم مہتدون, ایسے لوگوں کی اطاعت کرو جو آپ سے کچھ نہیں مانگ رہے, وہ خود بھی اپنی زندگی میں دکھا رہے ہیں آپ کو کہ وہ کمیٹڈ ہیں, وہ خود اس ہدایت کی جس کی تقریریں آپ کو دے رہے ہیں ان کی مثال وہ خود ہیں. دو باتیں اگر ہو جائیں تو یہ دائی سے حق ہے, ریلائبل ہے. ایک, اس کے پیچھے کوئی ایجنڈا, فائنینشیل ایجنڈا نہیں ہے, اور دوسرا اس کی پرسنل لائف اور اس کی تقریر میں کوئی فرق نہیں ہے. یہ دونوں چیزیں نبی کو اتھینٹک بناتی ہیں, رسول کو اتھینٹک بناتی ہیں. انہوں نے کہا اتبعوا من لا یسألکم اجرا وہم مہتدون, یہی دو چیزیں ہیں جو فالس ریلیجن میں, جھوٹے مذہبوں میں یہی دو چیزیں تو ہوتی ہیں. آپ کو مذہب سکھایا جاتا ہے تاکہ آپ سے پیسے بنائے جائیں, آپ سے فی چارج کی جائے. وہ لوگ آپ سے کہتے ہیں یہ دعا بنوانی ہے, اچھا چلو اس کے تو 300 تو لگیں گے, 3000 تو لگیں گے, اس کے لیے خاص دعا ہے. یہی ہوتا ہے نا, پرسکرپشن ڈرگس, دیٹس واٹ دیٹ از. دوسری طرف جس دین کی حمایت میں آپ ان لوگوں کی طرف جاتے ہیں, وہ لوگ اس دین کی مثال ہیں خود. کیا ان کا اپنا کردار کیسا ہے, کیسی زبانیں ان لوگوں کی, کیسی حرکتیں ان لوگوں کی؟ وہ ہم مہتدون, انبیاء تو ایسے لوگ ہیں جو نہ آپ سے اجر مانگتے ہیں, نہ آپ سے پیسہ مانگ رہے ہیں, نہ آپ سے کوئی فائدہ اٹھا, آپ کا کوئی فائدہ اٹھانا چاہ رہے ہیں, اور خود بھی اس کی طرف کمیٹڈ ہیں ان ہدایت کی طرف. وہ خود مثالیں اس کی. وہ مالی اللہ عبد الدی فطرنی و الیہ ترجعون, اور مجھ میں کیا غلطی ہوگی, مجھے تو کوئی مسئلہ نہیں معلوم ہوتا, میں کیوں نہ کروں عبادت اس کی جس نے مجھے بنایا اور اسی کی طرف مجھے واپس لوٹنا ہے. وہ الیہ ترجعون, تم سب کو بھی اسی کی طرف واپس لوٹنا ہے. وہ مالی الا افعل التي شأنها ان يوردها المتكلم في رد على من انكر عليه فعلا, یہ تو بات یہ کی جا رہی ہے کہ مجھے اس کی طرف جانا ہے, اس نے مجھے بنایا, اور صرف مجھے نہیں بنایا, تم سب کو بھی لوٹنا ہے. یعنی بات ان کی طرف کر دی, بات خود سے شروع کی اور ان کی طرف کر دی. یہ بھی دائی کا ایک اسلوب ہوتا ہے. آپ سے جو میں بات کر رہا ہوں وہ مجھ پر بھی اپلائی ہوتی ہے اور آپ پر بھی اپلائی ہوتی ہے, صرف آپ پر اپلائی نہیں ہوتی. یہ بہت ضروری ہے, اگر بات آپ نے جینیونلی کرنی ہو نا کسی سے, تو آپ ایسی بات کریں جو پہلے آپ پر خود پر اپلائی ہوتی ہے, جو آپ کی اپنی مثال پر اپلائی ہوتی ہے, پھر کسی اور پہ. ہمارے یہاں دعوت کا کیا ہے کہ یہ تو آپ کا مسئلہ ہے بھائی, آپ کی غلطی ہے, اور آپ کے کیڑے نکالے جا رہے ہیں, جیسے ہمارے تو کوئی کیڑے ہیں نہیں, کیڑے تو آپ کے لیے ہیں. یو نو وما لی الا اعبد الذی فطرنی والیہ ترجعون اتخذ من دونہ آلہۃ ان یردنی الرحمن بضر لا تغنی عنی شفاعتہم شیئا ولا ینقذون, کیا میں اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی اور خدا کی طرف بھاگوں؟ اگر الرحمن کوئی بھی نقصان دینا چاہے, اگر الرحمن نے فیصلہ کیا کہ کسی قسم کا نقصان ہو,
تو ان سب کی شفاعت کس کے کام کس کام آئے گی؟ اس نے اگر فیصلہ کر دیا تو یہ چیزیں کیا کریں گی؟ کس ان کا کوئی فائدہ نہیں ہونا، نہ ہی یہ مجھے کسی مصیبت سے بچا سکیں گے. یہ ہمارے ہاں تو یہ بہت سمجھنے کی ضرورت ہے. قرآن کس کے لیے حفاظت ہے؟ قرآن کیسے حفاظت ہے؟ قرآن اس کے لیے حفاظت ہے اس کو ہدایت کے لیے پڑھے، تدبر کے ساتھ پڑھے اور اس سے ہدایت لے. وَلَن تَجِدَ مِن دُونِهِ مُلْتَحَدًا، اس کے علاوہ تمہیں کوئی پناہ لینے کی جگہ نہیں ملے گی قرآن کے علاوہ. لیکن قرآن کا غلط استعمال اور پھر سمجھنا کہ یہ پناہ دے گا حفاظت کرے گا، یہ آپ کی یا میری بیوقوفی ہے، یہ زیادتی ہے قرآن کے ساتھ. یہ اس لیے نہیں آیا تھا، یہ قرآن اس لیے نازل نہیں ہوا تھا. اتخذ من دونه آلهة ان يريد الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون، یہ مجھے نہیں بچا سکیں گے، کوئی اور رحمان کے علاوہ کوئی بھی نہیں بچا سکے گا. اللہ تعالیٰ کے نبی نے یہ چیزیں نہیں دی، اسی لیے کہا ہے اتبعوا المرسلین، جو بھیجے گئے ہیں ان کو مانو. یہ باقی سب نہیں بھیجے گئے، جب تک یہ نبی کی بات کر رہے ہیں اللہ کی بات کر رہے ہیں تب تک ان کو مانو، جب یہ اس سے ہٹتے ہیں تو ان کی بات مت مانو. افلا تعقلون، تم خود کیوں نہیں سوچتے، خود کیوں نہیں سوچتے؟ ہمارے کلچر میں تو کیا کر دیا، قرآن کے بارے میں نہ سوچا کرو. تمہارا تم کون ہوتے ہیں سوچنے والے قرآن کے بارے میں؟ میں آپ کو بتاتا ہوں آپ کون ہوتے ہیں قرآن کے بارے میں سوچنے والے. اگر قریش جیسی جاہل قوم کو قرآن کے بارے میں سوچنے کو کہا ہے، آپ کیا قریش سے بدترین ہے؟ اس کو کہا ہے تم تدبر کیوں نہیں کرتے؟ منافقوں کو کہا تھا تم قرآن پہ خود غور کیوں نہیں کرتے؟ اگر آپ نہیں کرتے تو قرآن کی شکایت ہے یا تو یہ کافر ہے یا منافق ہے، وہی دو لوگ ہیں جن کو قرآن پہ غور کرنے کا کوئی دلچسپی نہیں ہے، کوئی ذوق نہیں، کوئی شوق نہیں ہے. نہیں تو اگر آپ خود سے سوچو گے قرآن کے بارے میں تو گمراہ ہو جاؤ گے. سنا، خود سے سوچو گے تو گمراہ ہو جاؤ گے، اگر نہیں سوچو گے تو گمراہ ہو جاؤ گے. بھائی یہ قرآن سوچنے کے لیے نازل کیا گیا تھا، آیات للسائلین، اس میں آیا تھا پوچھنے والوں کے لیے. جب تک سوچو گے نہیں پوچھو گے نہیں، جب پوچھو گے نہیں تو تمہارے لیے ہدایت نہیں ہے. اسی طرح تو ہدایت ملتی ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ تم خود ہی مفسر بن جاؤ، کم از کم قرآن کو پڑھ کے سمجھ کے پڑھنا. یہ انسان کے لیے نازل ہوا تھا، عالم کے لیے نہیں، یہ انسان کے لیے نازل ہوا تھا. عالم کا مقصد ہے اس کا سمجھنا آسان کرنا، لیکن اس کا سمجھنا ہر مسلمان کی ذمہ داری ہے. اس میں غوطہ لگانا، اس پہ غور کرنا ہر مسلمان کی ذمہ داری ہے. یہی تو مہینہ ہے جس میں یہ بات ٹھیک کرنی ہے ہم نے، یہ مرض ہم نے اپنے ذہن سے نکالنا ہے کہ یہ قرآن صرف پڑھنے کے لیے اور برکت کے لیے نازل ہوتا ہے. اگر اس کا پہلا حق ادا نہیں کیا، سوچتے کیوں نہیں، سوچتے کیوں نہیں، سوچتے کیوں نہیں؟ قرآن نے یہ نہیں کہا افلا تقرؤون، افلا ترتلون، یہ نہیں کہا تلاوت سے کیوں نہیں پڑھتے، یہ نہیں کہا تم حفظ کیوں نہیں، افلا تحفظون، یہ بھی نہیں کہا، افلا تعقلون کہا ہے بار بار. سوچتے کیوں نہیں، سوچتے کیوں نہیں، سوچتے کیوں نہیں؟ یہ بار بار شکایت کی ہے. اس شکایت کے مستحق اگر ہم ہو گئے تو پھر آپ جتنی بھی تلاوت کر لیں سوچے سمجھے بغیر. وہ جب دس دس آپ کو حسنات ملتی ہیں، پتہ کیوں ملتی ہیں؟ کیونکہ جب آپ ٹھیک سے پڑھتے ہیں نا تجوید کے ساتھ تو آہستہ پڑھتے ہیں، اور جب انسان کوئی چیز آہستہ پڑھ رہا ہوتا ہے تو اس کو سوچنے کا موقع ملتا ہے. اگر آپ نے سوچ ہی اس میں سے نکال دی تو باقی آپ کیا رہ گیا؟ یہ تمام آرٹیفیشل ہے. ان سب چیزوں کا ایک مقام ہے ہمارے دین میں، ایک بیلنس ہے، اس بیلنس کو مت بھولیے. اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کے صحیح حقوق ادا کرنے کی توفیق دے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن الحکیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم. الرحمن علم القرآن.